چاہتا ہوں اگر کلام عطا ہو سکے تو. چونکہ میں 20 رمضان کو آپ کے پاس ہوں گا شاید افطار میں, تو حضرت مولا کائنات کی مناسبت سے بسم اللہ کلام کی جنت. شعور و عرفان آ گئی ہے علی علی ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. شعور و عرفان آ گئی ہے علی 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 ہے علی علی ہے کہ سر عنوان زندگی علی علی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. فکر مال و منال کی ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. نہ اس میں عادت سوال کی ہے نہ فکر مال و منال کی ہے کہ در پہ دنیا جھکی ہوئی ہے علی علی ہے. جلال موسیٰ کے زہد عیسیٰ سبھی ہے روشن اس آئینے میں. جلال موسیٰ کے زہد عیسیٰ سبھی ہے روشن اس آئینے میں. خدا کی وہ آیتِ جلی ہے علی علی ہے علی علی ہے. خدا کی وہ آیتِ جلی ہے علی علی ہے علی علی ہے. ہے مجھ کو تینوں ہی سب سے پیارے کہ ہے حقیقت کے رنگ سارے. مجھ کو تینوں ہی سب سے پیارے کہ ہے حقیقت کے رنگ سارے. خدا خدا ہے نبی نبی ہے علی علی ہے علی علی ہے. خدا خدا ہے نبی نبی ہے علی علی ہے علی علی ہے علی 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 ہے علی علی ہے علی علی ہے. سبحان اللہ.